बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम कश्मीर के साथ मैं अब्दुर्रहमान आपकी खिदमत में हाजिर। सबसे पहले आज के प्रोग्राम के मौज़ूआत पर एक नज़र दौड़ाते हैं। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा मीर वाइज उमर फारूक ने मुज़ाकरात के ज़रिए तनाज़े कश्मीर के पुरअमन हल के लिए अपनी कोशिशें दोबारा शुरू करने और इस सिलसिले में हिकमत अमली असर नौ मुरतब करने का ऐलान किया है। उधर ज़िला गांदरबल में ताजरों ने बुनियादी सहूलियात की फराहमी में काबिज़ हुकाम की नाकामी के खिलाफ एहतजाजन अपना कारोबार बंद रखा। पाकिस्तान ने भारत को जदीद हथियारों और हसास टेक्नोलॉजीज़ की मुसलसल फराहमी पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा है कि ये अमल कशीदगी से मुतासरा खत्ते में अदम इस्तेहकाम में इजाफे का बाइस बन रहा है। अब इन मौज़ूआत की तफसील। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा मीर वाइज उमर फारूक ने कहा है कि हुर्रियत कॉन्फ्रेंस तनाज़े कश्मीर के पुरअमन हल के लिए अपनी हिकमत अमली को दोबारा मुनज़्ज़म कर रही है। मीर वाइज उमर फारूक ने इन ख्यालात का इजहार श्रीनगर के इलाके गोजवारा में एक तकरीब से खिताब करते हुए किया। उन्होंने हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के हालिया इजलास की अहमियत पर रोशनी डाली, जो गुज़िश्ता 5 साल में होने वाला पहला इजलास था। इजलास में कई अराकीन ने शिरकत की, जबकि बहुत से अराकीन अब भी गैर कानूनी तौर पर कैद हैं। मीर वाइज ने दीराना तनाज़े कश्मीर के पुरअमन हल की ज़रूरत पर जोर दिया। गुज़िश्ता दिनों नमाज जुमा के दौरान जामिया मस्जिद श्रीनगर में अपने साबिक़ा बयान का हवाला देते हुए उन्होंने जोर दिया कि कश्मीरियों को दरपेश तमाम मसाइल का हल मुज़ाकरात में ही है। उन्होंने कहा कि हमने बारहा कहा है कि मसाइल को सिर्फ बातचीत के ज़रिए ही हल किया जा सकता है। उन्होंने मज़ीद कहा कि वो हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के बतदरीज दोबारा मुनज़्ज़म करने और तनाज़े कश्मीर के देरपा हल के लिए बातचीत के अमल को आगे बढ़ाने के लिए पुरअज़म हैं। ये एक नाकाबिल तरदीद हकीकत है कि बातचीत के ज़रिए से ही मसाइल हल किए जा सकते हैं। जंग जदल किसी मसले का हल नहीं है, लेकिन भारत ने कश्मीरियों पर अपनी 10 लाख से ज़ायद फौज मुसल्लत कर रखी है। वो इस मसले को फौजी ताकत के जरिए से हल करना चाहता है। वो कश्मीर को कब्रिस्तान में तब्दील करके यहाँ पर हिंदू आबाद करना चाहता है और कश्मीरियों की ज़मीन पर कब्जा करना चाहता है। हालांकि कश्मीरी अवाम अमन पसंद कौम है, उन्होंने कभी तशद्दुद का साथ नहीं दिया। उनको तशद्दुद पर मजबूर किया गया। कश्मीरी अवाम को बंदूक उठाने पर मजबूर किया गया। कश्मीरी अवाम गुज़िश्ता 77 साल से पुरअमन जद्दोजहद कर रहे हैं। हम देखते हैं कि 27 अक्टूबर को जब भारत ने कश्मीर पर फौजकुशी की, उसके बाद उसके साथ ही उसने कश्मीरियों का कत्लेआम शुरू किया। इस सिलसिले में हम देखते हैं कि 1947 में जनवरी के पहले हफ्ते में युकम जनवरी से 6 जनवरी तक मुसलमानों का जम्मू के इलाकों में तहतीक किया गया। मुसलमानों को एक जगह जमा किया गया। उनको ये बताया गया कि आपको पाकिस्तान भेजा जाएगा और पाकिस्तान का भेजने का झांसा देकर उनको ट्रकों में बिठाया गया और फिर दरियाई तवी के किनारे लेकर उनका कत्लेआम किया गया। इस कत्लेआम में एक अंदाजे के मुताबिक 5 लाख से ज़ायद मुसलमानों को शहीद किया गया। इसके अलावा लाखों कश्मीरियों को मुल्क बदर किया गया, जो अब पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में आबाद हैं। तो इस तरह से मुसलमानों की नस्ल कुशी की बुनियाद इन्हीं हिंदू इंतहा पसंदों ने, डोगरा आर्मी ने और हिंदुस्तानी फौज ने रखी है। कश्मीरी अवाम की मुनज़्ज़म नस्ल कुशी का जो सिलसिला 1947 में शुरू हुआ, वो आज भी जारी है। हम देखते हैं कि गुज़िश्ता 35 साल के दौरान भारतीय काबिज़ फोर्सेज ने मकबूजा जम्मू कश्मीर के तूल अर्ज़ में 1 लाख से ज़ायद कश्मीरियों को शहीद किया, जिनमें मर्द, औरतें, बच्चे, बूढ़े, गर्ज हर उम्र और जिन्स के लोग शामिल हैं। इसके अलावा कश्मीरी अवाम को तहरीक आज़ादी के मुतालबे की सज़ा देने के लिए लाखों लोगों को तशद्दुद के जरिए जिस्मानी और जहनी तौर पर नाकारा कर दिया गया। मकबूजा जम्मू कश्मीर का शायद ही कोई फर्द हो जो भारतीय फौज के तशद्दुद से महफूज रहा हो। एक अंदाजे के मुताबिक 10 लाख से ज़ायद लोग भारतीय फौज के उकूबत खानों में तशद्दुद के जरिए इस वक्त जिस्मानी और जहनी तौर पर मफलूज हैं, नाकारा हैं। मकबूजा जम्मू कश्मीर में 700 से ज़ायद टार्चर सेंटर जो है वो कायम किए गए हैं। अगर मकबूजा खत्ते को टार्चरों की सरजमीन कहा जाए तो बेजा न होगा, क्योंकि कदम कदम पर जहाँ जहाँ भी फौजी कैंप हैं, फौजी पिकटें हैं, पुलिस है के थाने हैं, वो सारे ही टार्चर सेंटर हैं। इनमें रोज़ ही लोगों को बुलाया जाता है, नौजवानों को बुलाया जाता है, बच्चों को बुलाया जाता है, उन पर तशद्दुद किया जाता है, उन्हें मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हरासा किया जा रहा है, यहाँ तक कि ख़वातीन पर भी तशद्दुद किया जा रहा है। इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि गुज़िश्ता 35 साल के दौरान भारतीय काबिज़ अफ़वाज ने 10,000 से ज़ायद कश्मीरी नौजवानों को गिरफ्तारी के बाद लापता कर दिया है। और इस वक्त भी मकबूजा जम्मू कश्मीर के तूल अर्ज़ में 6,500 से ज़ायद गुमनाम कब्रें मौजूद हैं, जिनके मुतल्लिक़ कहा जाता है कि इनमें से भारतीय फ़ौज ने दूर दराज इलाकों से लोगों को लाकर
यहाँ पर फर्जी झड़पों में शहीद किया और फिर इन कब्रों में दफना दिया। जो मकबूजा जम्मू कश्मीर में लापता अफराद हैं, उनके जो वर्सा हैं वो हर रोज़ एहतजाज कर रहे हैं और अपने लापता वर्सा का मुतालबा कर रहे हैं कि उनको बाजियाब किया जाए। इसी तरह भारतीय फ़ौज ने कश्मीरी अवाम को माशी और इक़्तिसादी तौर पर मफलूज करने के लिए 5 लाख से ज़ायद मकानों, दुकानों और दीगर कारोबारी मराकज़ को तबाह कर दिया है। ये एक मुनज़्ज़म साजिश है कश्मीरी अवाम को उनके रोज़गार से, उनके नौकरियों से, उनके तमाम माश जिस पर माश का दारोमदार है उसको ख़त्म किया जाए। कश्मीरी मुसलमानों के मकानों को बारूद छड़का जाता है, बारूद लगाकर उड़ाया जाता है या आग लगाकर खाकस्तर कर दिया जाता है। और गुज़िश्ता 35 साल के दौरान कश्मीर को एक वीरान खाने में तब्दील कर दिया गया। कश्मीरियों को जो है वो नानी शबीना का मोहताज बनाने के लिए पूरे कश्मीर को खाकस्तर कर दिया गया। इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि भारत की रियासती दहशतगर्दी के नतीजे में 5 लाख से ज़ायद बच्चे यतीम हो चुके हैं और 40,000 से ज़ायद ख़वातीन ऐसी हैं जिनके सुहाग उजड़ चुके हैं, जो बेवा हो चुकी हैं। इस तरह से मकबूजा जम्मू कश्मीर जो है वो बेवाओं की सरजमीन बन चुकी है, यतीमों की सरजमीन बन चुकी है। इन लर्ज़खेज़ मज़ालिम के साथ साथ शैतान सिफत फ़ौजी ख़वातीन की आबरूरेज़ी को एक जंगी हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। हम देख रहे हैं कि 1989 से अब तक 12,000 से ज़ायद इफ़तमाब ख़वातीन की आबरूरेज़ी की जा चुकी है और इन तमाम हौलनाक जराइम का एक ही मकसद है कि कश्मीरी अवाम को उनकी तहरीक आज़ादी से दस्तकश होने पर मजबूर किया जाए और कश्मीरी अवाम को इतना खौफज़दा किया जाए कि वो अपनी तहरीक को छोड़ के भारतीय ग़ुलामी पर कनाअत करें। इसके साथ साथ कश्मीरी अवाम के वसाइल को लूटने के लिए, कश्मीरी अवाम पर हिंदुत्व एजेंडा मुसलत करने के लिए मुख्तलिफ इक़दामात किए जा रहे हैं। अगरचे इन इक़दामात का सिलसिला 1947 से जारी है, ताहम हम देख रहे हैं कि 5 अगस्त 2019 जो है इसके बाद इन इक़दामात में तेज़ी आई है। मोदी हुकूमत ने मकबूजा जम्मू कश्मीर में अपने नापाक कदम जमाते ही जो मकबूजा जम्मू कश्मीर की मुस्लिम शनाख्त है उसको ख़त्म करने का फ़ैसला किया और 5 अगस्त 2019 में जो दफ़ा 370 और 35A मनसूख किया गया, ये इसकी शुरुआत थी। इसके साथ ही मकबूजा जम्मू कश्मीर में लाखों भारतीय हिंदुओं को डोमिसाइल दिए गए, उनको कश्मीर में मुस्तकिल तौर पर बसाया गया, कश्मीर की ज़मीनें उनको अलाट की गई और अब 1947 के तर्ज पर उन लोगों को हथियार फराहम किए जा रहे हैं, ट्रेनिंग दी जा रही है ताकि मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर 1947 के तर्ज का एक कत्लेआम किया जाए और कश्मीरी मुसलमानों को ख़त्म किया जाए, उनको घरों से बेदखल कर दिया जाए, उनको हिजरत पर मजबूर किया जाए और उनकी ज़मीनों पर कब्ज़ा किया जाए। इसके साथ साथ जो तमाम सरकारी ओहदे हैं वो पहले ही हिंदुओं के पास हैं और जो कुछ बचे कुचे मुसलमान कुछ किसी ओहदे पर था उनको भी नौकरियों से बरतरफ करके वहाँ पर भी हिंदुओं को बसाया गया और इसके साथ साथ वोटर लिस्टों में भी हिंदुओं का इंदराज किया गया, यानी गैर मुल्की गैर रियासती लोगों को वोट का हक दिया गया ताकि मकबूजा जम्मू कश्मीर में एक हिंदू वज़ीर आला मुसल्लत कर दिया जाए और इसके लिए तैयारियां मुकम्मल की जा रही है। हम देख रहे हैं कि जम्मू के मुख्तलिफ इलाकों में हदबंदी भी इस तरह की गई है कि वहाँ पर जो है वो हिंदुओं का वोट ज़्यादा नज़र आए और हिंदू उम्मीदवार जीत जाए। इसी तरह कश्मीरियों के जो तमाम आबी वसाइल हैं उन पर भारत का कब्ज़ा है। हम देख रहे हैं कि बिजली, पानी, इन छोटी छोटी चीज़ों के लिए कश्मीरियों को तरसाया जा रहा है, जबकि कश्मीर में पैदा होने वाली बिजली जो है वो भारत की रियासतों में फ़राहम की जाती है। भारत के शहर, भारत के देहात कश्मीर की बिजली से रोशन है, जबकि पूरा कश्मीर अंधेरों में डूबा हुआ है। तो ये तमाम इक़दामात कश्मीरियों को ग़ुलामी में धकेलने के लिए किए जा रहे हैं। हम देख रहे हैं कि इस वक्त कश्मीर जो है वो भारत के शदीद हमले की जद में है। हिंदुत्व हुकूमत ने अपनी फ़ौजी ताकत, अपने तमाम इदारे, अपनी पार्लियामेंट, अपनी पुलिस, अपनी इंतज़ामिया, अपनी खुफिया एजेंसियाँ, अपने तमाम तहकीकाती इदारे कश्मीर में लगाए हैं ताकि कश्मीरियों को ज़ेर किया जाए, कश्मीरियों को जज किया जाए, कश्मीरियों को खौफज़दा किया जाए और कश्मीर पर कब्ज़ा मज़ीद जो है वो मुस्तहकम किया जाए। लेकिन इन तमाम हरकतों के बावजूद, इन तमाम मज़ालिम के बावजूद कश्मीरी आज भी भारतीय जुल्म के ख़िलाफ़ सफ़ आ रहा है। कश्मीरी इस वक्त भी उसी जज्बे के साथ भारतीय जबर इस्तेबदाद के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं जो जिस जज्बे के साथ 1947 से वो लड़ रहे थे। तो भारत को ये याद रखना चाहिए
کہ حق و صداقت کی تحریک کو طاقت کے بل پر نہیں دبایا جا سکتا۔ بھارت نے طاقت کا استعمال کیا، اس نے طاقت کے ہر ہتھ کنڈے آزمائے، کشمیریوں کی منظم نسل کشی کی، قتل و غارت گری کی، تشدد کیا، کشمیر میں خواتین کی آبرو ریزی کی، کشمیریوں کے گھروں کو جلایا۔ غرض ظلم کا وہ ہر ہتھ کنڈا جو ابھی تک ایجاد ہوا ہے وہ کشمیریوں پر آزمایا گیا۔ لرزہ خیز مظالم کے پہاڑ توڑے گئے کشمیریوں پر، لیکن اس کے باوجود بھارت کشمیری عوام کی حق خود ارادیت کی تحریک کو دبانے میں ناکام رہا اور ناکام ہی رہے گا۔ اس وقت بھارت کی 10 لاکھ سے زائد فورسز کشمیریوں پر مسلط ہے اور کشمیر کا چپا چپا فوجوں سے بھرا ہوا ہے، لیکن بھارت کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ وہ اپنی پوری فوج بھی اگر کشمیر میں جھونک دے، 14 لاکھ کے قریب اس کی جو فوج ہے، اگر وہ ساری ہی کشمیر میں جھونک دے، اس کے علاوہ اس سے دنیا جہاں کے جو اتحادی ہیں ان کی فوجیں بھی کشمیریوں پر مسلط کر دے، تب بھی وہ کشمیریوں کا جذبہ آزادی ختم نہیں کر سکتا۔ اور یہ جو کشمیری عوام کا جو جذبہ آزادی ہے، یہ بھارت کے لیے نوشتہ دیوار ہے۔ بھارت کو یہ نوشتہ دیوار پڑھ کے کشمیری عوام کا حق خود ارادیت تسلیم کرنا چاہیے، اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے۔ بھارت جو وسائل کشمیر پہ خرچ کر رہا ہے اپنے فوجوں پر، یہی وسائل وہ اپنے عوام کے فلاح و بہبود کے لیے خرچ کر سکتا ہے۔ بھارت میں جو غربت اور افلاس میں مر رہے ہیں لوگ، ان پر یہ وسائل خرچ کیے جا سکتے ہیں۔ اسی طرح بھارت کی جو استعماری سوچ ہے، جو اس کا ایجنڈا ہے، استعماری ایجنڈا، سامراجی ایجنڈا، اس کی وجہ سے خطے میں ہتھیاروں کی دوڑ شروع ہو چکی ہے۔ یعنی بھارت جو ہے وہ ہتھیاروں کے انبار لگا رہا ہے، اپنا جو دفاعی بجٹ ہے وہ بڑھا رہا ہے، حالانکہ لوگ جو ہے وہ بنیادی مسائل کے لیے تڑپ رہے ہیں۔ پورے ہندوستان میں غربت جو ہے اس نے لوگوں کا جینا حرام کر دیا ہے۔ مودی نے حکومت نے آتے ہی اعلان کیا تھا کہ ہم پورے بھارت میں لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کریں گے، لیکن فلاح و بہبود کے بجائے وہ اس وقت پورے بھارت میں، اور کشمیر میں تو پہلے سے ہی ہے، پورے بھارت میں وہ مسلمانوں کا صفایا کرنا چاہتے ہیں۔ صرف کشمیر اور باقی جگہوں پہ نہیں، بلکہ اس نے اب پوری دنیا میں اپنے جو ہے وہ سامراجی پنجے گاڑ دیے ہیں، پھیلائے ہیں۔ ابھی ہم نے دیکھا کہ حال ہی میں کینیڈا میں سکھوں کا جو ہے وہ قتل کیا گیا اور اس میں بھارتی ایجنٹ ملوث پائے گئے، اور اس کے بعد پھر وسیع پیمانے پر جو ہے وہ کشیدگی ہوئی، اور جو کینیڈا کی حکومت ہے اس نے بھی واجگاف الفاظ میں کہا ہے کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں جو ہے وہ جو بھارت میں جو کینیڈا میں جو سکھوں کا قتل عام ہوا ہے، اس میں بھارتی ایجنسیاں ملوث ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں پبلک سروس کمیشن کے مسابقاتی امتحانات 2023 کے نتائج سامنے آئے ہیں، اور انہوں نے ایک اور تنازع کو جنم دیا ہے، کیونکہ منتخب امیدواروں کی فہرست میں ہندوؤں اور مسلمانوں میں واضح عدم توازن نظر آتا ہے، جس سے کشمیری عوام میں شدید تشویش پائی جاتی ہے۔ منتخب کیے گئے 71 امیدواروں میں سے 36 سے زائد ہندو ہیں، حالانکہ وہ علاقے میں آبادی کا صرف 28% ہیں، جبکہ مسلمان تقریباً 70% ہیں۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں مسلمانوں کی نمایاں اکثریت کے باوجود امتحانی نتائج میں ان کی کم نمائندگی شدید تشویش کا باعث ہے۔ ان اعلیٰ سرکاری ملازمتوں پر ہندوؤں کو منتخب کیا گیا ہے، جو محکمہ مال جیسے اہم محکموں کی نگرانی کرتے ہیں۔ مسلمانوں کی بھاری اکثریت کے باوجود نو منتخب امیدواروں میں ان کی کم نمائندگی نے سوالات کو جنم دیا ہے۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں اہم انتظامی عہدوں پر پہلے ہی ہندوؤں کی اکثریت کا تقرر کیا گیا ہے، جس میں خاص طور پر محکمہ مال شامل ہے، اور جموں کشمیر پبلک سروس کمیشن نے اعلان کیا ہے کہ منتخب امیدواروں میں سے صرف 29 یعنی تقریباً 40% اوپن میرٹ کے زمرے میں آتے ہیں۔ اس کے برعکس منتخب امیدواروں میں 60% کا تعلق ریزرو کوٹے سے ہے، جو درجہ فہرست ذاتوں اور قبائل کے لیے مختص ہیں۔ ناقدین کا کہنا ہے کہ یہ صورتحال نوکرشاہی اور سیاسی بددیانتی کے ایک دیرینہ رجحان کی عکاسی کرتی ہے، جس نے سلیکشن کے عمل میں میرٹ کے اصول کو نقصان پہنچایا ہے۔ امتحان کے نتائج مقبوضہ جموں کشمیر میں ریزرویشن کی پالیسیوں کے بارے میں اہم سیاسی مباحثے کے بعد آئے ہیں۔ مبصرین نیشنل کانفرنس کی انتظامیہ پر زور دے رہے ہیں کہ وہ اوپن میرٹ کے امیدواروں کی منصفانہ نمائندگی کو یقینی بنانے کے لیے ریزرویشن کے طریقوں کا مکمل جائزہ لے کر اپنے منشور میں کیے گئے وعدوں کو پورا کرے۔ انتخابی نتائج میں تفاوت سے علاقے میں مسلم اکثریت کے خلاف تعصب اور امتیازی سلوک کی عکاسی ہوتی ہے۔ جموں کشمیر پبلک سروس کمیشن کے سلیکشن عمل کو آبادی کے تناسب کو مد نظر نہ رکھنے پر پہلے ہی تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو غرض یہ تمام ہتھ کنڈے ہیں جو مسلمانوں کو
زیر کرنے کے لیے کیے جا رہے ہیں، مسلمانوں کو بے اختیار کرنے کے لیے جا رہے ہیں، مسلمانوں کے تمام حقوق پہلے ہی غصب کیے گئے ہیں، ان کے سماجی حقوق، ان کے سیاسی حقوق، ان کے مذہبی حقوق غصب کیے گئے ہیں، ان کی نمازوں پر پابندی لگائی جاتی ہے، انہیں جلوس نکالنے کی اجازت نہیں ہے۔ اور اس وقت دیکھ رہے ہیں ہم کہ کشمیریوں سے بھارت کے جیل بھرے ہوئے ہیں، ہزاروں لوگ جو ہے جن میں حریت رہنما بھی شامل ہیں بھارت کی جیلوں میں سڑ رہے ہیں، اور گرفتاریوں کا جو یہ چکر ہے، یہ سلسلہ ہے، یہ جاری ہے۔ ایک شخص کو گرفتار کیا جاتا ہے، اس کو 2 سال تک مسلسل پبلک سیفٹی ایکٹ اور دیگر کالے قوانین کے تحت گرفتار کیا جاتا ہے، جیسے وہ چھوٹ جاتا ہے تو پھر اس پر اور کوئی کالا قانون لگایا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے یہ گرفتاریوں کا ایک مسلسل چکر چل رہا ہے۔ شاید ہی کوئی کشمیری ایسا بچا ہو جو بھارتی زندان خانوں میں وقت نہ گزار چکا ہو۔ تو یہ تمام جو ہتھ کنڈے استعمال کر رہا ہے بھارت، ان تمام ہتھ کنڈوں کا مطلب کشمیری عوام کو خوفزدہ کرنا ہے، لیکن کشمیری عوام کبھی بھی بھارت کے ہتھ کنڈوں سے خوفزدہ نہیں ہوں گے۔ کشمیری شہادت کو ترجیح دیں گے، لیکن بھارتی غلامی وہ کبھی تسلیم نہیں کریں گے، کیونکہ کشمیری عوام کو معلوم ہے کہ ہندوتوا سامراج کشمیری عوام کا، مسلمانوں کا ازلی دشمن ہے، اور یہ کبھی مسلمانوں کا خیر خواہ نہیں ہو سکتا۔ جو لوگ بھارت میں کچھ لوگوں کو خوش فہمی تھی کہ وہ ہندوستان میں خوش ہیں، لیکن جب سے انہوں نے مودی کا چہرہ دیکھا ہے، مودی کی ہندوتوا پالیسیاں دیکھی ہیں، ان کے سامراجی عزائم انہوں نے بانپ لیے ہیں، ان کو پتہ چل گیا ہے کہ مودی جو ہے ان کے خمیر میں، RSS کے خمیر میں مسلم دشمنی شامل ہے، بلکہ اس کی بنیاد ہی مسلم دشمنی پر ڈالی گئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت بھر میں اب مسلمانوں میں بھی شعور اجاگر ہوا ہے کہ ہندوتوا کے جو کارندے ہیں وہ مسلمانوں کو ختم کرنے پر تلے ہیں، وہ مسلمانوں کو ہندوستان سے نکالنا چاہتے ہیں، ان کا قتل عام کرنا چاہتے ہیں۔ بالکل وہی پالیسی اپنائی ہوئی ہے مودی حکومت نے، RSS حکومت نے، جو اس وقت فلسطین میں یہودی ریاست نے، یہودی کی سامراجی ریاست نے جو ہے وہ اپنائی ہے۔ جس طرح فلسطینی مسلمانوں کا قتل عام جاری ہے، اسی طرح کشمیر میں بھی اور ہندوستان میں بھی مسلمانوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے۔ جس طرح فلسطین میں مسلمانوں کے گھروں پر بمباری کی جاتی ہے، بستیوں کو تاراج کیا گیا ہے، پورے غازہ کو کھنڈر میں تبدیل کر دیا گیا ہے، اسی طرح نہ صرف مقبوضہ جموں کشمیر بلکہ پورے ہندوستان میں مودی حکومت کر رہی ہے کہ جدھر اس کو کوئی مسلمانوں کا گھر نظر آ جائے اس پر بلڈوزر چڑھا دیتے ہیں، مختلف بہانوں سے مسلمانوں کو بے دخل کر کے ان کی پراپرٹیز کو چھین لیا جاتا ہے، کنفسکیٹ کیا جاتا ہے، ضبط کیا جاتا ہے مختلف بہانوں سے۔ جب بھی کوئی مسلمان اس ظلم کے خلاف آواز اٹھاتا ہے اس کو پس زندہ ڈالا جاتا ہے، اس کو پولیس تھانے میں مختلف طریقے سے ستایا جاتا ہے، اور بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جن کو ماورائے عدالت قتل کیا گیا، فرضی جھڑپوں میں مارا گیا اور پھر کہا گیا کہ یہ دہشت گرد ہیں۔ تو یہ اس وقت مسلمانوں کی زبوں حالی ہے۔ مسلمان اس وقت ہندوتوا جتھوں کے عطاب کا شکار ہیں، مسلمانوں کو قتل کیا جا رہا ہے، مسلمانوں پر تشدد کیا جا رہا ہے، مسلمانوں کی زمینیں چھینی جا رہی ہیں، ان کے گھر گرائے جا رہے ہیں بلڈوزروں سے، اور ان کو مختلف طریقوں سے ہراساں کیا جا رہا ہے اور ان کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ وہ بھارت چھوڑ کر چلے جائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سکھوں کے خلاف بھی ایک وسیع پیمانے پر نہ صرف یہ کہ ہندوستان کے اندر جو ہے وہ ایک کمپین شروع کی گئی ہے، بلکہ ہندوستان کے باہر میں، کینیڈا میں، امریکہ میں جس جگہ پہ کوئی ان کو لگتا ہے کہ یہ ہندوستان کا مخالف ہے، اس کو بھارتی خفیہ ایجنسی را کے ذریعے سے نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ حال ہی میں کینیڈا کے نائب وزیر خارجہ ڈیوڈ موریسن نے کہا ہے کہ انہوں نے ایک امریکی اخبار کو تصدیق کی ہے کہ بھارتی وزیر داخلہ امت شاہ کینیڈین شہریوں کے قتل کی سازش میں ملوث ہے۔ عوامی تحفظ اور قومی سلامتی سے متعلق کینیڈین پارلیمانی کمیٹی کی سماعت کے دوران کیے گئے اس انکشاف سے اوٹاوا اور نئی دہلی کے درمیان کشیدگی میں اضافے کا خدشہ ہے۔ واشنگٹن پوسٹ نے 14 اکتوبر کو نامعلوم کینیڈین عہدیداروں کا حوالہ دیتے ہوئے کہا تھا کہ انہوں نے بھارتی حکومت کو بتایا تھا کہ بھارتی سفارتکاروں کے درمیان ہونے والی گفتگو اور پیغامات میں امت شاہ اور خفیہ ایجنسی را کے ایک سینئر اہلکار کے حوالہ جات شامل ہیں، جنہوں نے کینیڈا میں انٹیلیجنس اکٹھا کرنے اور سکھ علیحدگی پسندوں پر حملے کی ہدایت دی تھی۔ امریکی اخبار میں شائع ہونے والے مضمون میں کہا گیا ہے کہ کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کا یہ بیان 1 سال بعد ایک بڑے سفارتی تنازع کا رخ اختیار کر گیا ہے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ خالصتان نواز کینیڈین شہری
ہردیپ سنگھ نجر کے قتل میں بھارتی حکومت کے ایجنٹ ملوث ہیں۔ بھارت نے 14 اکتوبر کو اعلان کیا ہے کہ کینیڈا نے ہائی کمشنر سنجے کمار ورما سمیت ان کے 6 سفارتکاروں کے خلاف مجرمانہ تحقیقات شروع کر دی ہے۔ بعد ازاں کینیڈا نے اوٹاوا میں 6 بھارتی سفارتکاروں کو ملک بدر کر دیا۔ بھارت سے تحقیقات میں مدد کی کینیڈا کی تمام درخواستوں کو مسترد کیے جانے کے بعد اوٹاوا نے انہیں ملک بدر کر دیا۔ رائل کینیڈین ماؤنٹین پولیس نے ایک پریس بریفنگ میں کہا ہے کہ اس کی تحقیقات نجر کے قتل سے آگے چلی گئی ہے اور اس میں بھارتی سفارتکاروں کی طرف سے جیل میں بند گینگسٹر لارنس بشنوئی کے گینگ کے ارکان کو بھی بھارتی نژاد کینیڈین شہریوں کو ڈرانے دھمکانے کے لیے استعمال کرنے کے ثبوت شامل ہیں۔ واشنگٹن پوسٹ کے آرٹیکل کے پہلے حصے میں امت شاہ کا نام نہیں لیا گیا تھا اور اس میں صرف بھارت میں ایک سینئر اہلکار کی شمولیت کا حوالہ دیا گیا تھا۔ تاہم ابتدائی اشاعت کے کئی گھنٹوں بعد تازہ اشاعت میں اخبار نے اپنے ذرائع سے مزید تفصیلی معلومات حاصل کرتے ہوئے بھارتی وزیر داخلہ کو زیر بحث اہلکار کے طور پر شناخت کیا۔ کینیڈا کے وزیر اعظم کی قومی سلامتی اور انٹیلیجنس مشیر ناتھالی ڈروین نے پارلیمانی کمیٹی کے سامنے اپنی ابتدائی بیان میں وضاحت کی کہ واشنگٹن پوسٹ سے بات کرنا بھارتی حکومت کی جانب سے غلط معلومات کا مقابلہ کرنے کے لیے میڈیا کی حکمت عملی کا حصہ تھا۔ انہوں نے کہا کہ کینیڈا میں ہونے والے سنگین جرائم میں قتل کی سازش، بطخوری اور شدید تشدد کے دیگر واقعات بھی شامل ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ کل نئے موضوعات کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔